बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाइयों की बात के जवाब में हज़रत वलीद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बोले, मैंने सोचा अगर मैं मदीना में मुसलमान हो गया तो लोग कहेंगे मैं कैद से घबरा कर मुसलमान हो गया हूँ। अब इन्होंने मदीना मुनव्वरा हिजरत का इरादा किया तो इनके भाइयों ने इन्हें कैद कर दिया। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात मालूम हुई तो इनके लिए कुनूत नाजिला में रिहाई की दुआ फरमाने लगे। आखिर एक दिन वलीद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मक्का से निकल भागने में कामयाब हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना मुनव्वरा पहुँच गए। ऐसे ही एक कैदी हज़रत वहब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी ग़ज़वा बदर में मुसलमानों से जंग की थी और काफिरों की शिकस्त के बाद कैदी बना लिए गए थे। वहब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वालिद का नाम उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु था। इनके एक दोस्त थे सफ़वान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। इन दोनों दोस्तों का ताल्लुक़ मक्का के कुरैश से था। दोनों इस वक्त तक इस्लाम नहीं लाए थे और मुसलमानों के बदतरीन दुश्मन थे। एक रोज़ ये दोनों हजर अस्वद के पास बैठे थे। दोनों बदर में कुरैश की शिकस्त के बारे में बातें करने लगे। कत्ल होने वाले बड़े बड़े सरदारों का जिक्र करने लगे। सफ़वान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अल्लाह की कसम, इन सरदारों के कत्ल हो जाने के बाद ज़िंदगी का मज़ा ही ख़त्म हो गया है। ये सुनकर उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, तुम सच कहते हो। खुदा की कसम, अगर मुझ पर एक शख्स का कर्ज़ा ना होता और मुझे अपने पीछे बीवी बच्चों का ख्याल ना होता तो मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचकर इन्हें कत्ल कर देता। माअज़ल्लाह। मेरे पास वहां पहुंचने की वजह भी मौजूद है। मेरा अपना बेटा वहब इनकी कैद में है। वो बदर की लड़ाई में शरीक था। ये सुनना था कि सफ़वान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वादा करते हुए कहा, तुम्हारा कर्ज मेरे ज़िम्मे है, वो मैं अदा करूँगा और तुम्हारे बीवी बच्चों की देखभाल भी मेरे ज़िम्मे है। जब तक वो ज़िंदा रहेंगे मैं इनकी कफ़ालत करूँगा। उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यह सुनकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का पुख्ता अज़म कर लिया और कहा, बस तो फिर ठीक है, ये मामला मेरे और तुम्हारे दरमियान राज रहेगा। ना तुम किसी से इस सारी बातचीत का जिक्र करोगे ना मैं। सफ़वान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने वादा कर लिया। उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने घर जाकर अपनी तलवार निकाली, इसकी धार को तेज़ किया और फिर इसको जहर में भिजाया। फिर मक्का से मदीना का रुख किया। मस्जिद नबवी में पहुंचकर उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुछ दूसरे मुसलमानों के साथ बैठे ग़ज़वा बदर की बातें कर रहे थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नज़र इन पर पड़ी तो फ़ौरन उठ खड़े हुए, क्योंकि इन्होंने उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ में नंगी तलवार देख ली थी। इन्होंने कहा, यह खुदा का दुश्मन ज़रूर किसी बुरे इरादे से आया है। फिर वो फ़ौरन वहाँ से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरा मुबारक में गए और अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, खुदा का दुश्मन उमैर नंगी तलवार ले आया है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, उमर, इसे मेरे पास अंदर ले आओ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फ़ौरन बाहर निकले, तलवार का पटका पकड़कर इन्हें अंदर खींच लाए। इस वक्त वहाँ कुछ अंसारी भी मौजूद थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इनसे फरमाया, तुम लोग भी मेरे साथ अंदर आ जाओ, क्योंकि मुझे इसकी नीयत पर शक है। चुनाचा वो भी अंदर आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस तरह पकड़ कर ला रहे हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उमर, इसे छोड़ दो, उमैर आगे आ जाओ। चुनाचा उमैर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आ गए और जाहलियत के अदाब की तरह सुबह बखैर कहा। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया, उमैर,
ہمیں اسلام نے تمہارے اس سلام سے بہتر سلام عنایت فرمایا ہے جو جنت والوں کا سلام ہے۔ اب تم بتاؤ تم کس لیے آئے ہو؟ عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، میں اپنے قیدی بیٹے کے سلسلے میں بات کرنے آیا ہوں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پھر اس تلوار کا کیا مطلب؟ سچ بتاؤ کس لیے آئے ہو؟ عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، میں واقعی اپنے بیٹے کی رہائی کے سلسلے میں آیا ہوں۔ چونکہ حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ارادے سے متعلق اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بذریعہ وحی پہلے سے بتا دیا تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نہیں عمیر، یہ بات نہیں، بلکہ بات یہ ہے کہ کچھ دن پہلے تم اور صفوان حجر اسود کے پاس بیٹھے تھے اور تم دونوں اپنے مقتولوں کی باتیں کر رہے تھے، ان مقتولوں کی جو بدر کی لڑائی میں مارے گئے اور جنہیں ایک گھڑے میں ڈال دیا گیا۔ اس وقت تم نے صفوان سے کہا تھا کہ اگر تمہیں کسی کا قرض نہ ادا کرنا ہوتا اور پیچھے تمہیں اپنے بیوی بچوں کی فکر نہ ہوتی تو میں جا کر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر دیتا۔ اس پر صفوان نے کہا تھا، اگر تم یہ کام کر ڈالو تو قرض کی ادائیگی وہ کر دے گا اور تمہارے بیوی بچوں کا خیال بھی وہی رکھے گا، ان کی کفالت کرے گا، مگر اللہ تعالیٰ تمہارا ارادہ پورا نہیں ہونے دیں گے۔ عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کر ہکا بکا رہ گئے، کیونکہ اس گفتگو کے بارے میں صرف انہیں پتہ تھا یا صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو۔ چنانچہ اب عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً بول اٹھے، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اور اے اللہ کے رسول، آپ پر جو آسمان سے خبریں آیا کرتی ہیں اور جو وحی نازل ہوتی ہے، ہم اس کو جھٹلایا کرتے تھے۔ جہاں تک اس معاملے کا تعلق ہے تو اس وقت حجر اسود کے پاس میرے اور صفوان کے سوا کوئی تیسرا شخص موجود نہیں تھا، اور نہ ہی ہماری گفتگو کی کسی کو خبر ہے، کیونکہ ہم نے رازداری کا عہد کیا تھا۔ اس لیے اللہ کی قسم، آپ کو اللہ تعالیٰ کے سوا اور کوئی اس بات کی خبر نہیں دے سکتا۔ پس حمد و ثنا ہے اس ذات باری تعالیٰ کے لیے جس نے اسلام کی طرف میری رہنمائی کی اور ہدایت فرمائی اور مجھے اس رستے پر چلنے کی توفیق فرمائی۔ اس کے بعد عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے۔ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہما سے فرمایا، اپنے بھائی کو دین کی تعلیم دو اور انہیں قرآن پاک پڑھاؤ اور ان کے قیدی کو رہا کر دو، صحابہ کرام رضی اللہ عنہما نے فوراً حکم کی تعمیل کی۔ اب حضرت عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، میں ہر وقت اس کوشش میں لگا رہتا تھا کہ اللہ کے اس نور کو بجھا دوں، اور جو لوگ اللہ کے دین کو قبول کر چکے تھے انہیں خوب تکلیف پہنچایا کرتا تھا۔ اب میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ مجھے مکہ جانے کی اجازت دیں تاکہ وہاں کے لوگوں کو اللہ کی طرف بلاؤں اور اسلام کی دعوت دوں، ممکن ہے اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت فرما دیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں مکہ جانے کی اجازت دے دی، چنانچہ یہ واپس مکہ گئے۔ ان کی تبلیغ سے ان کے بیٹے وہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مسلمان ہو گئے۔ جب حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ اطلاع ملی کہ عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے ہیں تو وہ ہنچکا رہ گئے اور قسم کھائی کہ اب کبھی عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نہیں بولیں گے۔ اپنے گھر والوں کو دین کی دعوت دینے کے بعد عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صفوان کے پاس آئے اور پکار کر کہا، اے صفوان، تم ہمارے سرداروں میں سے ایک سردار ہو، تمہیں معلوم ہے کہ ہم پتھروں کو پوجتے رہے ہیں اور ان کے نام پر قربانیاں دیتے رہے ہیں، بھلا یہ بھی کوئی دین ہوا؟ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور یہ
کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ ان کی بات سن کر صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوئی جواب نہ دیا۔ بعد میں فتح مکہ کے موقع پر عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے لیے امان طلب کی تھی اور پھر یہ بھی ایمان لے آئے۔ ان کے اسلام لانے کا قصہ فتح مکہ کے موقع پر تفصیل سے آئے گا انشاءاللہ۔ اسی طرح ان قیدیوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ صحابہ کرام نے انہیں بہت سختی سے باندھ رکھا تھا۔ رسی کی سختی انہیں تکلیف دے رہی تھی اور وہ کرا رہے تھے۔ ان کی اس تکلیف کی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی تمام رات بے چین رہے۔ جب صحابہ کرام رضی اللہ عنہما کو معلوم ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وجہ سے بے چین ہیں تو فوراً حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رسیاں ڈھیلی کر دیں۔ یہی نہیں، باقی تمام قیدیوں کی رسیاں بھی ڈھیلی کر دیں۔ پھر انہوں نے اپنا فدیہ ادا کیا اور رہا ہوئے۔ اسی موقع پر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے تھے، مگر انہوں نے مکہ والوں سے اپنا مسلمان ہونا پوشیدہ رکھا۔ قیدیوں میں ایک قیدی ابو عزا بھی تھے۔ اس نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے التجا کی، اے اللہ کے رسول، میں بال بچوں والا آدمی ہوں اور خود بہت ضرورت مند ہوں، میں فدیہ ادا نہیں کر سکتا، مجھ پر رحم فرمائیں۔ یہ شاعر تھا، مسلمانوں کے خلاف شعر لکھ لکھ کر آپ کو تکلیف پہنچایا کرتا تھا۔ اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی درخواست منظور فرمائی اور بغیر فدیے کے اسے رہا کر دیا۔ البتہ اس سے وعدہ کیا کہ آئندہ وہ مسلمانوں کے خلاف اشعار نہیں لکھے گا۔ اس نے وعدہ کر لیا، لیکن رہا ہونے کے بعد جب یہ مکہ پہنچا تو اس نے پھر اپنا کام شروع کر دیا، مسلمانوں کے خلاف اشعار لکھنے لگا۔ یہ مکہ کے مشرکوں سے کہا کرتا تھا، میں نے محمد پر جادو کر دیا تھا، اس لیے انہوں نے مجھے بغیر فدیے کے رہا کر دیا۔ اگلے سال یہ شخص غزوہ احد کے موقع پر کافروں کے لشکر میں شامل ہوا اور اپنے اشعار سے کافروں کو جوش دلاتا رہا۔ اسی لڑائی میں یہ قتل ہوا۔ بدر کی فتح کی خبر شاہ حبشہ تک پہنچی تو وہ بہت خوش ہوئے۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور کچھ دوسرے مسلمان اس وقت تک حبشہ ہی میں تھے۔ شاہ حبشہ نے انہیں اپنے دربار میں بلا کر یہ خوشخبری سنائی۔ بدر کی لڑائی میں شریک صحابہ بدری صحابہ کہلائے، انہیں بہت فضیلت حاصل ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ نے اصحاب بدر پر اپنا خاص فضل و کرم فرمایا ہے اور ان سے کہہ دیا ہے کہ جو چاہو کرو، میں تمہارے گناہ معاف کر چکا، یا یہ فرمایا کہ تمہارے لیے جنت واجب ہو چکی ہے۔ مطلب یہ کہ ان کے سابقہ گناہ تو معاف ہو ہی چکے ہیں، آئندہ بھی اگر ان سے کوئی گناہ ہوئے تو وہ بھی معاف ہے۔ غزوہ بدر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی چھوٹی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کر دی۔ شادی سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، بیٹی، تمہارے چچا زاد بھائی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے تمہارا رشتہ آیا ہے، تم اس بارے میں کیا کہتی ہو؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش رہیں، گویا انہوں نے کوئی اعتراض نہ کیا۔ تب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور ان سے پوچھا، تمہارے پاس کیا کچھ ہے، یعنی شادی کے لیے کیا انتظام ہے؟ انہوں نے جواب دیا، میرے پاس صرف ایک گھوڑا اور ایک زرہ ہے۔ اللہ اکبر! یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھوڑا تو تمہارے لیے ضروری ہے، البتہ تم زرہ کو فروخت کر دو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ زرہ 400
इसी दिरहम में फ़रोख्त कर दी और रकम लाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दी। इस सिलसिले में एक रिवायत ये भी है कि जब हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को पता चला कि शादी के सिलसिले में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपनी ज़िरा बेच रहे हैं, तो इन्होंने फरमाया ये ज़िरा इस्लाम के शहसवार अली की है, ये हरगिज़ फ़रोख्त नहीं होनी चाहिए। फिर इन्होंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ग़ुलाम को बुलाया और इन्हें 400 दिरहम देते हुए कहा, ये दिरहम इस ज़रा के बदले में अली को दे दें। साथ ही इन्होंने ज़िरा भी वापस कर दी। बहरहाल इस तरह शादी का खर्च पूरा हुआ। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के निकाह का खुतबा पढ़ा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों के लिए दुआ फरमाई। ग़ज़वा बदर के बाद ग़ज़वा बनी किनका पेश आया। किनका यहूदियों के एक कबीले का नाम था। यहूदियों में ये लोग सबसे ज़्यादा जंगजू शुमार होते थे। मदीना मुनव्वरा में आमद के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों से सुलह का मुआहिदा फरमाया था। मुआहिदे में तय हुआ था कि ये लोग कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले पर नहीं आएंगे और ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों की कोई मदद देंगे। जिन लोगों से मुआहिदा हुआ इनमें ये 3 कबीले शामिल थे, बनी कैनकाह, बनी करीज़ा और बनी नज़ीर। मुआहिदे की एक शर्त यह थी कि अगर कोई दुश्मन मुसलमान पर हमला करेगा तो ये तीनों कबीले मुसलमानों की पूरी मदद करेंगे, इनका हर तरह साथ देंगे। लेकिन इन लोगों ने मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की। इन्होंने एक मुसलमान औरत से बदतमीज़ी की। इनकी बदतमीज़ी को पास से गुज़रते हुए एक सहाबी ने देख लिया। इन्होंने इस यहूदी को कत्ल कर दिया। ये देखकर मोहल्ले के यहूदियों ने मिलकर इन सहाबी को शहीद कर दिया। इस खबर के फैलने पर वहाँ और मुसलमान जमा हो गए। अल्लाह पाक पढ़ना और सुनना कबूल फरमाए।